बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो के अंदर हम इंतहाई अहम मौजू पर बातचीत करेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है कि क्या हुकूमत वाकई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का गला घूंटने के लिए तैयार है। क्या इसकी ज़बानबंदी की जा रही है। क्या सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म लोगों से छीने जा रहे हैं कि ताकि कोई अपनी बात कर ना सके। जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे यहाँ पहले ही एक्स, जिसको ट्विटर भी कहते हैं, उसके ऊपर पिछले कुछ माह से पाबंदी लग चुकी और आम लोगों के लिए उसका इस्तेमाल इतना आसान नहीं रहा। अगरचे जो आईटी के माहिरीन हैं वो तो जानते हैं कि किस तरह इसको इस्तेमाल करना है, वो कर भी रहे हैं, लेकिन जो आम इस्तेमाल था वो कम से कम रुक चुका हुआ। अब जो बाज़ हलकों के अंदर जो बातें पाई जा रही हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान में यूट्यूब पर पाबंदी अनकरीब लग जाएगी, इसी तरह दूसरे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी पाबंदी लगाई जाएगी और उसके बाद बहुत सारे लोगों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जाएगा कि उनको पकड़ दकड़ होगी, उनको अपने किए का हिसाब देने के लिए कहा जाएगा। किसी को कुछ पता नहीं चलेगा कि कौन कहाँ गया है। बहरहाल ये हमारा मौजू नहीं है। मौजू यही है कि आखिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को बंद करने के मकसद क्या है और इसकी क्या वजूहत हैं, क्यों ऐसे इक़दाम वो सोचे जा रहे हैं, इसकी क्या वजह है। हम खुद देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों से सोशल मीडिया बड़ी तेज़ी से इसे बूस्ट मिला, लोगों ने अपने मकसद के लिए इसको इस्तेमाल किया। कोई पाकिस्तान में बैठा इस्तेमाल कर रहा है, कोई पाकिस्तान से बाहर भी है, लेकिन दे हैव देयर ओन इंटरेस्ट, उनके अपने मकसद हैं। उन मकसद के लिए इस मीडिया का इस्तेमाल किया गया, इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसे हर चीज़ के दो पहलू होते हैं कि पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, इसी तरह इसके भी दोनों पहलू हैं कि इसका पॉजिटिव यूज़ भी है और इसका नेगेटिव यूज़ भी है। नेगेटिव यूज़ ज़्यादा सामने आ रहा है जिसकी वजह से शायद ये इक़दाम उठाए जा रहे हैं। एक प्रोपेगेंडा मशीनरी है जो चल रही है, लेकिन इसमें उन लोगों का क्या गुनाह जो कोई कंस्ट्रक्टिव काम कर रहे हैं, कि जो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके कोई ना कोई तामीराती काम कर रहे हैं, उनका क्या गुनाह है। जिन्होंने कभी किसी पर उंगली नहीं उठाई या जिन्होंने अपने मकसद के लिए इसको इस्तेमाल नहीं किया, उनको खामोश करवाने का क्या मकसद है कि उनसे भी इसकी रसाई जो वो ले ली जाए। दुनिया सारी के अंदर ये मीडिया चल रहा है और सारी दुनिया में एक भूचाल आया हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है। सारी दुनिया में इसके ऊपर सवालात भी उठाए जा रहे हैं कि इसका इतना ज़्यादा मुआशरे पर असर क्यों है। सोसाइटी यकीनन डिस्टर्ब होती है जब आप एक नेगेटिव बेसलेस प्रोपेगेंडा करते हैं जिसकी कोई बुनियाद ही ना हो या जिसकी कोई कुछ भी ना हो, तो यकीनन उससे भूचाल भी आता है। तो आजकल जिस तरह से सोशल मीडिया का इस्तेमाल हो रहा है, हर कोई अपनी डुगी बजा रहा है, हर कोई अपनी अपनी बात करने की कोशिश कर रहा है। उसके पीछे कुछ आर्गुमेंट्स हैं या नहीं है, कुछ दलाइल हैं या नहीं है, कुछ वजूहात हैं या नहीं है, वो ख़बर फेक है या नहीं है, ये बहुत कुछ चल रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप इस सोशल मीडिया को इसकी आवाज़ ही दबा दें कि नहीं जनाब हमें इसकी आवाज़ पसंद नहीं है, लिहाजा वी आर नॉट गोइंग टू फेस इट, हम इसको मज़ीद जो है फेस करने के लिए तैयार नहीं है। देखिए ये बात तो कंफर्म है कि इंसान के अंदर इतना मादा होना चाहिए कि अगर वो अपने हक़ के अंदर बातें सुन सकता है, अपनी तारीफ़ सुन सकता है, तो उसके अंदर कम से कम इतना मटेरियल भी ज़रूर होना चाहिए कि वो अपने मुखालफिन की बातें भी सुन सके। यहाँ पे अब सोशल मीडिया पर बैठे हुए लोगों के बाकायदा ग्रुप्स बन चुके हैं। एक ग्रुप अगर हुकूमत के साथ खड़ा है, दूसरा मुखालिफ के साथ खड़ा है और वो अपनी अपनी डोगी बजा रहे हैं, जिसकी एक मिसाल दी जा सकती है। देखिए हमारे जितने मशहूर एंकर हैं, जब वो टेलीविज़न स्क्रीन मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठे होते हैं, उनकी नुक्ता नज़र कुछ और होता है किसी भी टॉपिक के ऊपर, कुछ सियासी टॉपिक हो, कुछ जुडिशरी से रिलेटेड हो, हत्ता कोई पाक फौज से रिलेटेड हो। वहाँ पे उस स्क्रीन पर बैठे हुए, क्योंकि दे हैव टू फॉलो द पॉलिसीज़ डिस्क्राइब्ड बाय द ओनर ऑफ द मीडिया, उससे इधर उधर वो जा नहीं सकते और उससे भी लाखों रुपया वो ले रहे हैं, मंथली करोड़ों में भी ले रहे हैं लोग।
لہٰذا وہ وہی بات کرتے ہیں جو ان کو کہی جاتی ہے، یا جو ادارے کی پالیسی ہے یا جو ادارے کی ایڈیٹوریل پالیسی ہے اس کو فالو کیا جاتا ہے، لہٰذا وہ کر رہے ہیں۔ لیکن جب وہ وہاں سے ہٹتے ہیں اور آ کے یوٹیوب کا استعمال کرتے ہیں، وہاں اس پلیٹ فارم پر بیٹھتے ہیں، تو ان کا نقطہ نظر اسی ٹاپک کے بارے میں بالکل مختلف ہوتا ہے، یکسر مختلف ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ میری طرح حیران ہوتے ہیں کہ یہ بندہ جب وہاں پر بیٹھا تھا، وہاں پر اسی موضوع کے بارے میں اس کی بات جو تھی وہ کیا تھی، اور اب اگر یہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بیٹھا ہے تو اب یہاں پر اس کی کیا بات ہے۔ اس کو آپ جو بھی نام دینا چاہیں دے سکتے ہیں، لوگوں کے بہت سارے منہ ہیں، بہت ساری ان کی اسپیکٹس ہیں، بہت سارے پہلو ہیں، جو کچھ بھی ہے ایسے لوگ ہیں جو چل رہے ہیں سوشل میڈیا پہ، ہر چیز جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے اور وہ بک رہا ہے۔ تو دوسرے لوگ جو کنسٹرکٹیو کام کرتے ہیں وہ تو اچھی خاصی اسٹرگل کرتے ہیں، ان کو تو اچھی خاصی جدوجہد کرنا پڑتی، تب جا کے اگر کسی کو کوئی جگہ مل جائے تو ٹھیک، ادروائز مشکل ہے۔ لیکن اب اگر یہ اقدام کرنا کہ آپ سوشل میڈیا کو آف کر دیں، اس پر پابندیاں لگا دیں، اس پر کام کرنے والے لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن کریں، خاص طور پہ جو آپ کے مخالف نقطہ نظر رکھتے ہیں ان کو خاموش کروائیں، ہو سکتا ہے آپ کو اس میں کامیابی مل جائے، لیکن تنقید زیادہ ہوگی، لیکن اس کے جو منفی اثرات آئیں گے وہ کچھ زیادہ آئیں گے۔ تو اس لیے یہ اقدام کرنے سے پہلے بہت کچھ سوچنے کی ضرورت ہے۔ دنیا بدل چکی ہے، اس بات کو مانیں، دنیا تبدیل ہو چکی ہے، اور اب یہ کام کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اب یہ کام کرنا اتنا جو ہے نا وہ ایزی پروسیس نہیں ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ ہم بڑی آرام سے اس کو حل کر لیں گے یا یہ سیٹل ہو جائے گا مسئلہ، یا ہم لوگوں کی آواز کو فوراً دبا دیں گے، تو یہ مشکل کام ہے، یہ آسان کام نہیں ہے۔ اور بھی دنیا میں اب بہت سارے ذریعے ہیں باتیں پہنچانے کے، اور بھی بہت سارے پلیٹ فارم سامنے آ چکے ہیں کہ جن کے ذریعے اپنی بات کو اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو کس کس کو دبایا جائے گا، کس کس کا گلا دبایا جائے گا؟ تو اس لیے یہ اقدام کرنے سے پہلے بہت کچھ سوچنے کی ضرورت ہے۔ لیکن یہ چیز ہے کہ اس حوالے سے بہت سارے اہم حلقوں کے اندر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے کہ جناب یہ کام نہیں کرنا چاہیے، اور اگر ایسا کرنے کی کچھ منصوبہ بندی کی گئی ہے تو پھر بھی اس کے اوپر غور و فکر کرنا چاہیے، کیونکہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز نے لوگوں کو موقع دیا، اپرچونٹی دی کہ وہ اپنی صلاحیتوں کو، ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی صلاحیتوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے منوایا، انہیں مین سٹریم میڈیا پہ آگے پیچھے جگہ نہیں ملی، وہ نہیں، ان کو کامیابی کہہ لیں یا ان کو جگہ ہی نہیں مل سکی، کیونکہ اس کے کچھ اپنے اصول ہیں، کچھ اپنے قواعد ہیں، اور ہر کو اس کو فالو نہیں کر پاتا، لہذا ہر کسی کو اس کے اوپر جگہ بھی نہیں مل سکتی۔ لیکن سوشل میڈیا پلیٹ فارمز نے ایسے وہ پلیٹ فارم دیے کہ لوگوں نے اپنی بات جو ہے وہ دوسروں تک پہنچائی۔ تو اس کے اندر سارے پہلوؤں کو مد نظر رکھنا چاہیے، صرف پراپوگنڈا کرنے والوں کو جو فیک کر رہے ہیں، جو خبریں فیک پھیلا رہے ہیں، صرف ان کو مد نظر نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ انہیں بھی سامنے رکھنا چاہیے جو لوگ اس کے اوپر بیٹھ کر مثبت کام کر رہے ہیں، لوگوں تک جو کچھ پہنچا رہے ہیں اس کے اندر مثبت پہلو پائے جاتے ہیں، وہ کدھر جائیں گے؟ اگر آپ نے یہ سارے سوشل میڈیا کو بند کر دیا تو وہ لوگ کس طرف جائیں گے، کیا کریں گے؟ بہت سارے لوگ ہیں جن کے لیے یہ ذریعہ معاش بھی ثابت ہوا، جو معاشرے میں جن کے لیے ایڈجسٹ ہونا مشکل تھا، وہ لوگ یہاں پہ ایڈجسٹ ہوئے اور بڑے اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہوئے۔ تو یہ مختلف پہلو ہیں اس کے اندر جو حکومت کو کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے سوچنا چاہیے، کیونکہ اگر اس ایکس کے بعد مزید اقدامات کیے گئے یا مزید آگے بڑھا گیا تو ہو سکتا ہے حکومت کو سخت جو ہے وہ چیلنج کا سامنا کرنا پڑے، بہت ساری مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑے، تو یہ معاملہ جو ہے وہ پھر بگڑ جائے گا، پھر اس حالات خراب ہو جائیں گے۔ تو ایسے ہی کچھ انقلابات کی صورتحال بنتی ہے۔ تو اس لیے ایسے اقدامات سے گریز کرنے کی ضرورت ہے جن سے معاشرے میں افراتفری پھیلے، جن سے معاشرہ سکیٹرڈ ہو، تو وہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں بھی، ہم لوگ جو سوشل میڈیا پر بیٹھے کام کرتے ہیں، ضروری ہے کہ ہم بھی سوچیں کہ آخر ہم بے معنی پراپوگنڈا کیوں کرتے ہیں؟ وہ خبر جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، مثلا بہت ساری ویڈیوز ایسی چلائی جاتی ہیں جو کئی سال پرانی ہوتی ہیں، جس کا اس واقعے کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا، اس کو اس واقعے سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ اب عام دیکھنے والا جو مصارف ہے وہ تو یہی سوچتا ہے کہ شاید اس کے اندر ہی سچائی ہے،
جبکہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ نہیں جناب ایسا کچھ بھی نہیں تھا. تو ان چیزوں سے ان لوگوں کو بھی دور رہنا چاہیے، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جو سوشل میڈیا کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں، اس سے ہم دوسروں کا راستہ بھی بند کر رہے ہیں. تو اس لیے ہمیں حکومت کو کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے پکچر کی دونوں سائڈ، اس کے دونوں رخ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ایسا اقدام نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے عام لوگوں کی زبان بندی ہو، عام لوگوں کا گلا گھونٹ دیا جائے.